अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व बाद। 1446 का रमज़ान मुबारक आगाज़ हो चुका है और आज तीसरा रोज़ा है और उलमाए किराम व मुफ्तियान इज़ाम सोशल मीडिया के ऊपर वो कुछ बातें कर रहे हैं कि जो हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ है। बल्कि मैं तो यूं कहूँगा, अगर देवबंदी उलमाए किराम और मुफ्तियान इज़ाम इनके अपने बुजुर्ग कुछ और कह रहे हैं और ये कुछ और कह रहे हैं, अगर एक शख्स यूं कहे, एक मुफ्ती यूं कहे कि दिन है, दूसरा मुफ्ती कहे रात है, तो आप क्या कहेंगे? यही ना कि दोनों में से एक की बात सच्ची है और दूसरे की बात झूठी है, या तो दिन होगा या रात होगी। यही मामला देवबंदी ईवानों में देखने में नजर आ रहा है। मुफ्ती तारिक मसूद साहब, तारिक जमील साहब, इलियास गुम्बन साहब और मुफ्ती तकी उस्मानी साहब और इनके साथ साथ और दीगर उलमाए किराम इस बात का रट लगाए हुए हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 20 रकात तरावी पढ़ी है, 8 नहीं पढ़ी। मुफ्ती तारिक मसूद साहब तो वो सऊदिया को लेकर के और घुमा फिरा करके मसले साबित करने की कोशिश करते हैं और फिर ये कहते हैं कि हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौर से आज तक इस बात पर इजमा है उम्मत का कि 20 रकात तरावी है और नबी ने 20 ही पढ़ी हैं और हजरत उमर ने 20 पढ़ाई हैं। एक जगह ये भी कह दिया और एक जगह के हजरत उमर के दौर से 20 चली आ रही है मुस्तकिल, कभी 8 नहीं हुई। हमारी बात तो जाहिरी बात है कि ये आज के 14वीं-15वीं सदी के मुफ्तियान और उलमा जो है, जो अपनी तकरीरों के अंदर ऐसी ऐसी गुफ्तगू ज़रूर शामिल करते हैं जिससे सामने बैठने वालों की हंसियों की आवाज़ आती है और ख़ुद भी हंसते हैं, जबकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात की बड़ी मजम्मत की है कि कोई लोगों को हंसाने के लिए बातें करता है तो उसको आपने अच्छा नहीं समझा, बहुत बुरा जाना है। लेकिन आजकल के मुफ्ती और खुतबा, ये उलमा, इन्होंने यही ढोंग रचाया हुआ है। पब्लिक को हंसाते रहो, मजाकिया कलिमात कहते रहो, लतीफ़े छोड़ते रहो और साथ साथ अपनी देवबंदियत का और अपनी हनफियत का और अपनी बरेलवियत का चूरन भी बेचते रहो। चले हमारी बात नहीं मानते तो मैं देवबंद के तमाम उलमा से कहूँगा, मौजूदा उलमा, मौजूदा मुफ्तियान किराम, हमारी नहीं मानते तो अपने बुजुर्गों की तो मान लो, या तो ये कहो कि हमारे फला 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 जो बुजुर्ग हैं ये सब झूठे थे, गलत कहा है इन्होंने, इनको इल्म ही नहीं था। जैसे तारिक मसूद साहब कह देते हैं बस औकात अहले हदीसों के बारे में भी, या तो ये कहें कि जी ये सब गलत हैं, हम इनको नहीं मानते, इनकी कोई बात नहीं मानते, या फिर उनकी बात को तस्लीम करें। उनकी बात और आपकी बात में ज़मीन व आसमान का फ़र्क है। इस तरह का फ़र्क है कि एक कहता है दिन और एक कहता है रात। नहीं जी रात है, दूसरा कहता है नहीं दिन है, तो दोनों में से एक ही बात सही होगी ना। आप कहते हो कि जी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 20 रकात तरावी पढ़ी और मुसन्नफ इब्न अबी शैबा की रिवायत जिसके ऊपर इत्तेफाक है पूरी उम्मत का कि ये ज़ईफ़ रिवायत है, सही रिवायत नहीं है, वो पेश करके हनफियत का चूरन बेचने की कोशिश करते रहते हो। चलिए आइए
میں اب آپ کے بزرگوں کے ریفرنس دیتا ہوں. کافی سارے اچھے خاصے ریفرنس ہیں لیکن چند ایک آج دے دیتا ہوں، باقی انشاءاللہ تعالیٰ پھر آپ کے سامنے وہ ریفرنس دیے جائیں گے آپ کے بزرگوں کہ انہوں نے کیا لکھا ہے اور آپ کیا لکھ رہے ہو اور کیا بول رہے ہو. پہلے نمبر پر فتاوی شرم بلالیہ میں ہے، یہ حنفیوں کی فتویٰ ہے، یہ اہل حدیثوں کا نہیں ہے، یہ اور کسی تیسرے چوتھے کا نہیں ہے، یہ حنفیوں کا ہے، دیوبندیوں کا ہے. کیا لکھتے ہیں اس میں؟ الذی فعلہ صلی اللہ علیہ وسلم بالجماعت 11 رکعتا بالوتر وما روى انه كان يصلي 20 سوى الوتر فضعیف. آپ کے گھر کے مفتی نے فتویٰ دے دیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وتر کے ساتھ 11 رکعات آپ نے قیام اللیل کیا ہے، اور جو 20 رکعت والی روایت ہے وہ ضعیف ہے. آئیے چلے اور آگے چلتے ہیں، اور اس کا حوالہ بھی دے دوں میں آپ کو. مراقی الفلاح شرح نور الایضاح صفحہ 247، یہ مسلک حنفی کی دیوبندیوں کی کتاب ہے جس کے اندر سے میں نے آپ کو یہ عبارت پڑھ کے سنائی ہے. اب آئیے انہی کے ایک چوٹی کے مفتی اور علامہ مولانا عبدالحی لکھنوی حنفی رحمۃ اللہ علیہ، وہ کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ وَأَمَّا الْعَدَدُ فَرَوَى ابن حبان وغیرہ انہ صلی بہم فی تلک اللیالی 8 رکعات و3 رکعات وطرا. فرماتے ہیں کہ ابن حبان وغیرہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گویا کہ ماہ رمضان میں، یہ اس کی بات ہو رہی ہے، یہاں پر آپ نے 8 رکعت اور 3 وتر آپ نے پڑھائے ہیں. عمدۃ الرعایہ جلد 1 صفحہ 207. یہ مسلک حنفی کی کتابوں کے میں ریفرنس دے رہا ہوں، کوئی اپنے بزرگوں کے ریفرنس نہیں دے رہا، یہاں تک کہ میں آپ کو ڈائریکٹ احادیث صحیحہ کا ریفرنس نہیں دے رہا. کیوں کہ اس میں تو آپ لوگ تعویلات کر جاتے ہو اور یہ کہتے ہو کہ نہیں جی وہ تہجد الگ ہے اور تراویح الگ ہے، یہ الگ الگ چیزیں ہیں دونوں. چلیے آئیے سنیے آپ اپنے شیخ الہند مولانا انور شاہ کاشمیری دیوبندی رحمۃ اللہ علیہ کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ آپ فرماتے ہیں ولا مناس من تسلیم ان تراویح علیہ السلام کانت 8 رکعات ولم يثبت فی روایت من الروایات انہ علیہ السلام صلی التراویح والتہجد علیہ فی رمضان. آپ نے سنا العرف الشذی، بعض نسخوں میں صفحہ 309 ہے اور بعض نسخوں میں 329 ہے. کیا فرماتے ہیں شیخ الہند مولانا انور شاہ کاشمیری رحمۃ اللہ علیہ؟ آپ فرماتے ہیں یہ تسلیم کیے بغیر چارہ ہی نہیں ہے. کیا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تراویح 8 رکعت تھیں. یہ جو کہتے ہیں تراویح الگ ہے اور وہ الگ ہے، قیام اللیل وہ الگ ہے، تہجد الگ ہے، ذرا سنیے کیا فرما رہے ہیں علامہ صاحب. فرماتے ہیں اور تہجد کو رمضان میں علیحدہ علیحدہ پڑھنا ثابت نہیں ہے. یہ کون فرما رہے ہیں؟ یہ ان کے شیخ الہند علامہ انور شاہ کاشمیری دیوبندی حنفی رحمۃ اللہ علیہ. آپ کو میں نے کتاب کا بھی حوالہ دیا ہے، اور اسی کتاب کے اسی صفحے کے اوپر مزید لکھتے ہیں فصح عنہ 8 رکعات
وَأَمَّا 20 فَهُوَ عَنْهُ بِسَنَدٍ ضَعِيفٍ وَعَلَى ضُعْفِهِ اتفاق۔ فرماتے ہیں کہ رمضان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 8 رکعت تراویح پڑھی ہیں، 8 رکعت، 20 نہیں، اس سے زیادہ نہیں، بلکہ 8 رکعت تراویح فرماتے ہیں کہ 8 رکعت تراویح پڑھی ہے۔ اور جو 20 والی روایت ہے، یہ کون فرما رہے ہیں؟ ان کے بزرگ شیخ الہند علامہ انور شاہ کاشمیری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ضعیف وعلی ضعفہ اتفاق، وہ روایت 20 والی بالکل ضعیف ہے اور سب کا اتفاق ہے اس کے اوپر۔ ہاں میں یہ ضرور کہوں گا کہ طارق جمیل صاحب کا اس پر اتفاق نہیں، مفتی طارق مسعود صاحب کا اس پر اتفاق نہیں، مفتی تقی عثمانی صاحب کا اس پر اتفاق نہیں، اور الیاس گمن صاحب کا اس پر اتفاق نہیں، مولانا منظور صاحب کا اس کے اوپر اتفاق نہیں، کیونکہ یہ 14ویں 15ویں صدی کے علماء ہیں، لیکن ان کے بزرگ جو لکھ کر کے گئے ہیں، یا تو یہ کہیں کہ انہوں نے غلط لکھا ہے، جھوٹ لکھا ہے اور تعصب کیا ہے انہوں نے، یا تو یہ لکھیں، یا پھر کہیں کہ ہم غلط ہیں اور ہمارے بزرگ وہ سب صحیح لکھ کر کے گئے ہیں۔ میری تو یہی دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ان سب کو قرآن و سنت کی روشنی میں ہدایت عطا فرمائے۔ یہ تو میں نے ابھی صرف 3-4 ہی ان کے بزرگوں کے ریفرنس حوالے دیے ہیں، کاش میری بات ان کے دل میں اتر جائے اور اپنے غلط باتوں سے یہ پھر کر عوام الناس کو گمراہ کرنا چھوڑ دیں۔ میری تو اللہ تبارک و تعالی سے یہی دعا ہے۔